بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج جمعہ 6 اگست سے سوموار 9 اگست کے دوران ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ آندھی کے ساتھ مزید بارشوں کے حوالے سے محکمہ موسمیات کی اہم ترین اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ ناظرین، پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران گزشتہ رات اور صبح کے اوقات میں مری، راولپنڈی، اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان، پشاور سمیت خیبر پختونخوا اور لاہور، فیصل آباد، سرگودا سمیت پنجاب کے بالائی اور وسطی علاقوں اور چند ایک جنوبی علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں آندھی کے ساتھ موسلادھار بارش ہوئی۔ تاہم جنوبی پنجاب سمیت سندھ اور بلوچستان کے زیادہ تر اضلاع میں موسم بدستور گرم اور مرطوب رہا۔ اب تک سب سے زیادہ بارش لاہور میں 106 ملی میٹر، اوکاڑا میں 30، بلوچستان کے علاقے یوب میں 50 ملی میٹر، جبکہ خیبر پختونخوا کے علاقے میں 37 ملی میٹر ریکارڈ ہو چکی ہے۔ محکمہ موسمیات اور موسمیاتی ماڈلز کی تازہ ترین اپڈیٹ کے مطابق مونسون ہواؤں اور مغربی ہواؤں کے سبب بارشیں برسانے والا سسٹم ابھی ختم نہیں ہوا۔ آج جمعہ سے سوموار کے دوران ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں آندھی کے ساتھ مزید 1 سے 2 اچھی موسلادھار بارشوں کا امکان ہے۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق جمعہ 6 اگست سے سوموار 9 اگست کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹھوار اور پشاور، مردان، سوابی، چارسدہ، نوشہرہ، دیر، سوات، مالاکنڈ، کرم، بنوں، وزیرستان، کوہاٹ، کرک اور ڈیرہ اسماعیل خان سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ مزید بارش اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ آج سے 9 اگست کے دوران بالائی اور وسطی پنجاب کے زیادہ تر علاقوں اور جنوبی پنجاب کے چند ایک علاقوں اٹک، جہلم، چکوال، خطہ پٹھوار، سیالکوٹ، ناروال، لاہور، قصور، شیخوپورہ، گجرانوالہ، گجرات، منڈی بہاؤدین، حافظ آباد، فیصل آباد ڈویژن، سرگودا ڈویژن، ٹوبہ ٹیک سنگھ، جھنگ، چنیوٹ، بھکر، لیا، نورپور تھل، بہاول نگر، ساہیوال، پاک پتن، رینالہ خورد، اوکاڑا اور ڈیرہ غازی خان ڈویژنز کے مختلف علاقوں میں کہیں کہیں گرج چمک اور تیز ہواؤں آندھی کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے۔ بارش کا زیادہ فوکس اور زور بالائی اور وسطی پنجاب اور شمال مغربی پنجاب کے علاقوں پر ہوگا۔ جنوبی پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے زیادہ تر اضلاع میں آنے والے مزید 7 سے 8 روز موسم بدستور گرم اور مرطوب رہے گا اور خاطر خواہ بارش کے امکانات نہیں ہیں۔ تاہم کراچی سمیت صوبہ سندھ کے ساحلی اور جنوبی علاقوں میں ہلکی بارش اور بوندا باندی کا امکان ہے، جبکہ بلوچستان کے کچھ شمال مشرقی علاقوں یوب، بارکھان، ڈیرہ مکٹی، جھل مکسی، کوہلو اور ملکہ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔